Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Amin, summa amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Shara Kitab Azan, BAAB number 91. BAAB, Imam ko chahiye ke salam phirne ke baad logon ki taraf muh karke baithe. Namaz ke masnoon tarike, uske hawale se hadith aur sunnaton ka tarika hum hadith mein padh rahe hain. Aur kal ke sabak mein humne baat ki thi ke tashahhud aur uske baad salam ke hawale se aur rasoolullah sallallahu alaihi wasallam ka farmana ke salam ke phirne ke baad wo shakhs jo takbeer ke sath namaz mein dakhil hua hai salam ki ada karne aur salam ke daaye baaye phirne ke baad wo shakhs namaz se nikal aata hai usse azad ho jata hai to azad hone ke baad namaz se farigh hone ke baad rasoolullah sallallahu alaihi wasallam ka pehla tareeqa kya Hadith number 481 Hazrat Samura bin Jundub رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ لیتے تو اپنا روئے مبارک ہماری طرف کر لیتے تھے گویا سلام پھیرنے کے بعد نماز سے فارغ ہونے کے بعد نماز کی پابندی سے آزاد ہونے کے بعد آپ کا طریقہ کہ بحیثیت امام آپ صلی اللہ علیہ وسلم مقتدیوں کی طرف اپنا رخ اور اپنا چہرہ پھیر لیتے تھے ایک بات جو واضح طور پر ہم جانتے ہیں کہ نماز کی با جماعت نماز کے اہتمام کی ایک بہت بڑی حکمت اور ایک بہت بڑا مقصد اور غرض اور غایت یہ ہے اجتماعیت کا قیام اجتماعیت کا قیام اور آپس کے باہمی رابطے اور معاملات اور تعلقات اسینشلی نماز با جماعت کس چیز کا موقع دیتی ہے کہ سب مسلمانوں کا آپس میں رابطہ قائم ہو جائے اور آپس میں ان کے تعلقات جو ہیں وہ ڈیولپ ہو جائے اور ایک دوسرے کی خبر گیری اور ملاقات کا وقت جو ہے وہ میسر آ جائے تو لہٰذا اسی حوالے سے نماز کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آپ حضرت امام مقتدیوں کی طرف اپنا چہرہ کرتے تھے تاکہ آپس میں خبر گیری ہو اجتماعیت اور تعلق اور رابطے کا تصور جو ہے وہ مکمل ہو جائے گویا یہ ایک ادب اور سلیقہ سکھایا جا رہا ہے کہ امام اور مقتدی کے درمیان حاکم اور محکوم کے درمیان ایک صاحب اقتدار اور اس کے ماتحتوں کے درمیان ایک رابطہ اور ایک تعلق جو ہے اس کو ڈیولپ کرنے کا نمونہ بتایا جا رہے اور ویسے بھی یہ پتا چل رہا ہے کہ جیسے بسا اوقات کے تصور ہے کہ بعد جماعت نماز کے بعد امام ایک اجتماعی دعا کرائے اور پھر اس کے بعد اجتماعی طور پر اس دعا کے لیے آمین کہا جائے یہ تصور یہاں پر نظر نہیں آ رہا نماز کے بعد سلام پھیرنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متوجہ ہو رہے ہیں اور اپنا چہرہ اور رخ پھیر رہے ہیں مقتدیوں کی طرف اجتماعی دعا بھی نہیں ہوئی اور وہ اجتماعی آمین کا تصور یہاں پر نظر نہیں آ رہا اسی سے ملتے جلتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کا طریقہ کہ آپ نے صرف رخ نہیں کیا آپ نے خطبہ بھی ارشاد فرمایا حدیث نمبر 482 حضرت زید بن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بارش کے بعد جو رات ہوئی تھی خطیبیہ میں نماز فجر پڑھائی فراغت کے بعد لوگوں کی طرف منہ کر کے فرمایا کوئی اب وہی عمل ہے مدنی دور کی حدیث ہے اور مدنی دور میں حدیبیہ کے موقع پر جہاں پڑاؤ ہے وہاں پر رات کو کہیں بارش ہوئی اور بارش کے بعد فجر کی نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باجماعت ادا کی
کوئی سفر میں بارش میں ہر حالت میں با جماعت نماز بھی ہے وقت بھی ہے اور نماز تو باہر کیب چھوڑے جانے اور ترک کرنے کا تصور ہی موجود نہیں ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کو سلام پھیرنے کے بعد نماز سے فارغ ہونے کے بعد پھر وہی عمل جو پچھلی حدیث میں بتایا گیا آپ نے مقتدیوں کی طرف اپنا رخ پھیرا اور یہاں پہ صرف رخ ہی نہیں پھیرا پھر کیا دیا ان کے ساتھ ایک مختلف سا ایک مختصر سا خطبہ بھی ارشاد فرمایا تو آپ نے فرمایا کہ تمہارا تم جانتے ہو تمہارے پروردگار نے کیا فرمایا گویا وہی کے ذریعے جو ایک بات اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی ہے اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچا رہے ہیں یہ وہی کون سی ہے یہ وہی خفی ہے جو آپ تک پہنچائی گئی تھی اور آپ اس کو حدیث کے ذریعے صحابہ اکرام تک پہنچاتے نظر آ رہے ہیں کیا پتہ چل رہا ہے حدیث کا ذریعہ اور سورس کیا ہے وحی الہی اور اس وحی کو ہم کیا کہتے ہیں دوہرائے وحی خفی کہا جاتا ہے اس کو اور وحی غیر متلو وہ وحی جس کی تلاوت قرآن کے حوالے سے نہیں کی جاتی انہوں نے عرض کیا کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی زیادہ جانتے ہیں آپ نے بہت دفعہ دیکھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی تعلیم اور اپنی خطبات میں سوالیہ انداز ہے اور جب آپ سوال کرتے تھے تو صحابہ اکرام بطور طالب علم اپنی علمی کمی اور اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی علمی برتری اور فوقیت کا اعتراف کرتے نظر آتے بہت دفعہ یہ سوال کا جواب صحابہ اکرام کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ جانتے تو ایک تعلیم نشست میں تعلیم کی ایفیکٹیویٹی کے لیے پھر ایک کیا چیز ضروری ہے طالب علموں کو اپنی علمی کمی کا اعتراف کرنا اس کا احساس ہونا ضروری ہے یاد رکھیے گا حصول علم کا عمل تب ہی آسان ہوتا ہے اور تب ہی ممکن ہوتا ہے جب اس شخص کو جو طالب علم بننا چاہتا ہے اس کو اپنی علمی کمی کا احساس ہو اور احساس کے ساتھ ساتھ اس کا اعتراف بھی ہو اور اعتراف کے ساتھ ساتھ اس کی اصلاح کی خواہش بھی ہو تو جب تک یہ تینوں چیزیں نہیں ہوں گی تو طالب علم ایک اچھا طالب علم کیا طالب علم بن ہی نہیں سکتا تو صحابہ اکرام اپنی علمی کمی کا احساس بھی کرتے تھے اعتراف بھی کرتے تھے اور اصلاح کی خواہش بھی مد نظر رکھتے تھے اور پھر دوسری بات یہ کہ کامیاب تعلیمی نشست کے لیے اپنے استاد اور اپنے معلم کی تعلیمی برتری کا اعتراف احساس کرنا بھی ضروری ہے تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے فرمایا کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی زیادہ جانتے ہیں آپ نے کہا کہ اللہ کا ارشاد گرامی ہے کہ میرے بندوں میں سے کچھ لوگ مومن ہوئے اور کچھ کافر ہیں اور جس نے یہ کہا کہ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے ہم پر بارش ہوئی تو وہ میرا مومن بندہ ہے اور ستارے کا منکر ہے اور جس نے کہا کہ ہم پر فلاں ستارے کی وجہ سے بارش ہوئی تو وہ میرا منکر ہے اور ستارے پر ایمان لانے والا ہے گویا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی اس نماز کے بعد حدیبیہ میں جب رخ کیا صحابہ اکرام کی طرف تو آپ نے ایک مختصر سا خطبہ ارشاد فرمایا اور اس خطبے کا بنیادی جو مضمون ہے وہ کیا ہے شرک کی نفی ہے اور توحید کا اثبات یا توحید کا رسوخ یہ بنیادی طور پر اس چھوٹے سے جامع خطبے کا مضمون ہے اور ویسے بھی اگر آپ دیکھیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہاں چھوٹے چھوٹے جامع ایفیکٹیو خطبات کا طریقہ بہت زیادہ نظر آتا ہے اور دوسری بات یہ سمجھ میں آ رہی ہے کہ سلام پھیرنے کے بعد امام مقتدیوں کی طرف صرف چہرہ ہی نہیں پھیر سکتا ان کے صرف رابطہ اور تعلق ہی قائم نہیں کرنا پسندیدہ بلکہ موقع محل کے حساب سے حالات کے حوالے سے مختصر سا جامع سا خطبہ دے دینا بھی دین کی دعوت اور تبلیغ کا ایک بہت افیکٹیو طریقہ ہے اور یہ با جماعت نماز کی اس اجتماعیت سے فائدہ اٹھانے کا ایک طریقہ ہے کہ آنے والے مقتدیوں کو کوئی قرآن اور حدیث اور اللہ کا پیغام بھی دے دیا جائے بہرحال آپ نے ایک جامع سا خطبہ ارشاد فرمایا اس میں آپ نے شرک کی نفی اور آپ نے توحید کا اثبات یا توحید کا رسوخ دینے کا پیغام دیا اور بنیادی طور پر اس حدیث کے ذریعے آپ نے ایک مشرک اور ایک توحید پرست ان دونوں کے رویوں ان دونوں کے عقائد کا فرق واضح کر دیا ایک مشرک اور ایک توحید پرست کے عقائد اور اس کے ایمان اور اس کے اللہ پر تعلق کا طریقہ جو ہے اس کو واضح کر دیا مقصد کیا ہے مقصد یہ ہے کہ ہر سننے والے ہر پڑھنے والے کو ایک آئینہ دکھا دیا جائے اور اس کو دونوں کیریکٹرز کی پہچان کروا دی جائے کہ مشرک کا کانسیپٹ اور عقیدہ یہ ہوگا اور مومن کا کانسیپٹ اور عقیدہ یہ ہوگا تاکہ سننے والا یا طالب علم یا حدیث پڑھنے والا یا اس محفل کے لوگ جو ہیں اس دونوں کیریکٹرز کے آئینے میں اپنا چہرہ پہچان لے کہ جب بارش ہوئی تھی تو میں نے کیا سوچا تھا تاکہ اپنا عقیدہ جو ہے اس کو کھنگالا جا سکے یہ تعلیم کا ایک بہت افیکٹو سا طریقہ ہے
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں لوگوں کے جو عقائد بتائیں اور عقیدے کی اصلاح کی کہ وہ شخص جو کہتا ہے کہ بارش اللہ کے حکم سے اللہ کے اذن سے اللہ کی قدرت اس کے طاقت اور اس کے اختیار اور اس کی رحمت سے ہوتی ہے تو یہ کہنے والا شرک کی نفی کر رہا ہے اور وہ توحید کا اثبات کر رہا ہے اور جو یہ شخص کہتا ہے جو کہ پچھلی رات کو بارش ہوئی تھی تو جس شخص نے یہ سوچا کہ یہ بارش ستاروں کے قبضے سے ستاروں کے حکم ستاروں کی مرضی ان کی رحمت اور ان کے اختیار سے ہوئی تھی تو اس نے کیا کیا اس نے اللہ کے ساتھ اللہ کی ذات میں اس کے اختیارات میں اس کی صفات میں ستاروں کو شریک کر دیا پھر ایک اور بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ عقیدے کا تذکرہ کرنا عقیدے کی تعلیم دینا اور عقیدے کی تصحیح کرنا کتنا اہم ہے نماز بھی پوری کی پوری بندگی اور توحید سکھاتی ہے لیکن نماز کے بعد کے اذکار بھی آپ نے دکھائے ہم نے جب نماز کے بعد کے اذکار دیکھے تھے تو وہ بھی سراسر پورے کے پورے نماز کے بعد کے اذکار مسنون اذکار بنیادی طور پر عقیدہ توحیدی کو تو راستے کرتے ہوئے نظر آ رہے تسبیح میں بھی اللہ ہی کی ذات ہے تحمید میں بھی اللہ کی حمد و ثنا ہے تکبیر میں بھی اللہ کی بڑائی ہے تحلیل میں بھی اس کی وحدانیت ہے تیسرا کلمہ چوتھا کلمہ یہ سب کیا ہے نماز کے بعد کے سارے مسنون اذکار آیت الکرسی ہے یہ سب اللہ کی حمد و ثنا اس کی ذات صفات اس کی اختیارات کی پہچان ہے تو لہٰذا نماز بذات خود توحید کا پیغام ہے نماز بذات خود اللہ کی وحدانیت کا اعتراف اور اس کی تربیت ہے نماز کے بعد کے مسنون اذکار جو ہیں وہ اس کی تربیت ہے اور نماز کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جو مختصر سا خطبہ ہے یہ بھی عقیدے اور توحید کی اہمیت کو ہائی لائٹ کر رہا ہے تو لہٰذا اپنے عقیدے کو درست کرنا ہم سب کے لیے لازم ہے آج ہم بھی اس آئینے میں اپنے اپنے عقائد کو پرکھ لیں اللہ سبحانہ تعالی ہمیں توحید کو سمجھنے اس پر عامل ہونے اور اس میں ثابت قدمی سے جم کر شرک کے ہر رویے اور عمل کو پہچان کر اسے قراحت سے اجتناب کرنے کی توفیق عطا فرمائے باب نمبر 92 جو شخص نماز پڑھا کر اپنی کوئی ضرورت یاد کرے اور لوگوں کو پھیلانگتا ہوا نکل جائے ہمارا دین بہت یہ پریکٹیکل سا دین ہے تو اس پریکٹیکیلٹی کے حوالے سے ایک تصور نماز کے بعد کا اس حدیث میں سکھایا جائے گا حدیث نمبر 483 حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ میں نے مدینہ منورہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز عصر پڑھی کوئی مدنی دور کی حدیث ہے باجماعت نماز ہو رہی ہے عصر کی نماز ہے صحابہ اکرام میں سے ایک کہتے ہیں کہ میں نے عصر کی نماز آپ کی امامت میں پڑھی آپ نے سلام پھیرا اور جلدی سے کھڑے ہو گئے اور پھر لوگوں کی گردنیں پھلانگتے ہوئے یعنی صفوں کو چیرتے ہوئے آپ اپنی اہلیہ کے حجرے میں تشریف لے گئے لوگوں کو آپ کی اس عجلت سے کچھ گھبرا گئے پھر جب واپس تشریف لائے تو دیکھا کہ لوگ آپ کی جلدی جاننے کی وجہ سے حیران ہیں آپ نے فرمایا مجھے کچھ سونا یاد آ گیا تھا یعنی نماز میں مجھے اپنے گھر میں پڑھا ہوا ایک سونا جو تھا وہ یاد آ گیا تھا جو میرے گھر میں رکھا تھا اور مجھے ناگوار گزرا کہ وہ میرے لیے اللہ کی یاد میں حائل ہو اس لیے میں نے اسے بانٹ دینے کا حکم دے دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے دور میں نماز عصر پڑھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور آپ نماز کے بعد فوراً سلام پھیرنے کے بعد اٹھ کھڑے ہوئے ہیں اور امامت کی جگہ سے ہٹ کر اپنا کوئی کام جو ان کو یاد آیا ہے صفوں کو عبور کر کے واپس اپنے حجرے میں تشریف لے جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کوئی کیا پتہ چل رہے ہیں نماز کے بعد کسی جائز ضرورت کے لیے کسی مقصد کے لیے کسی حاجت کے لیے کسی ضروری کام کے لیے اپنی جگہ سے سلام پھیرنے کے بعد فوراً اٹھا جا سکتا ہے امام بھی اٹھ سکتے ہیں مقتدی بھی اٹھ سکتے ہیں اور اکیلا بیٹھ کر پڑھنے والا ایک فرد واحد جب تنہا نماز پڑھ رہا ہے تو وہ بھی اٹھ سکتا ہے یہ آپ کو پتا ہے کہ نماز سے پہلے جو شخص انتظار میں بیٹھتا ہے یا نماز کے بعد جو دعائیں اور ذکر الہی کے لیے بیٹھتا ہے وہ شخص کیا اجر دیا جاتا ہے وہ شخص حدیث میں آتا ہے کہ وہ شخص ایسا ہی ہے کہ گویا وہ نماز میں یعنی ابھی وہ نماز نہیں پڑھ رہا تھا اور پہلے نماز کے انتظار میں بیٹھا تھا یا نماز پڑھنے کے سلام پھیرنے کے بعد وہ ذکر الہی یا دعاؤں یا کسی اور ایسے اللہ کی عبادت کے عمل میں مصروف ہے تو یہ سارے کا سارا عدد ہے نماز جو انتظار اور ذکر ہے اس میں بھی اس کو کس کا اجر دیا جاتا ہے حدیث کا وعدہ ہے گویا وہ نمازی کی حالت میں ہے اب ایسے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نماز کے بعد بیٹھنے والے کے حق میں فرشتے
بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے رہتے ہیں تو نماز کے بعد بیٹھ کر ذکر کرنا حاجت روائی کرنا دعائیں مانگنا یہ ایک افضل اور مستحب فعل ضرور ہے لیکن یہ لازم نہیں ہے نہ یہ واجب ہے اور نہ ہی یہ لازم ہے اور نہ ہی یہ سنت موقع ہے آپ نے دیکھا کہ بس اوقات بیٹھے بس اوقات آپ نے فوراً سلام کے بعد صحابہ کی طرف رخ کیا بس اوقات آپ نے ذکر کیا بس اوقات آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا اور اس موقع پر اٹھ کر لے بھی تشریف لے بھی گئے تو گویا نماز کے بعد بیٹھ کر ذکر اور دعا کرنا یا ادعیہ مسنون اذکار یا قرآنی اذکار کرنا یہ پسندیدہ ہے یہ افضل ہے یہ مستحب ہے لیکن نہ یہ واجب ہے اور نہ یہ سنت موقعہ ہے یہ صرف استحباب کا معاملہ ہے اگر کوئی ضرورت کے تحت کسی کام کسی غرض کسی مقصد کسی حاجت کے تحت اگر کسی کو اٹھنا ہے تو امام بھی اٹھ سکتا ہے مقتدی بھی اٹھ سکتے ہیں اور واحد نمازی بھی اٹھ سکتا ہے ہمارا دین بہت پریکٹیکل ہے بے جا کا تشدد اور جبر ہمارے دین کا مزاج نہیں ہے یہ وہی تصور لا اکراہ فی الدین بس نماز ہو گئی نا تو پھر وانتشرو فی الارض پھر زمین میں بکھر جاؤ وہ جلدی بھی ہو سکتا ہے بعد میں بھی ہو سکتا ہے تو لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب جلدی تشریف لے گئے تو اب یہ بھی دیکھیں کہ صحابہ اکرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر عمل کو بہت کریٹیکلی آبزرو کرتے تھے اور آبزرو کرنے کے بعد سوال بھی کرتے تھے کیونکہ سنت کو اور مسنون طریقے کو جاننے کے حریص ہے نا تو جلدی اٹھنے کی وجہ پوچھی تو آپ نے اپنی وجہ بتائی کوئی جب سوال کیا جائے اکاؤنٹیبلٹی کی جائے تو اس کا جواب دینا بھی مسنون طریقہ ہے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا طریقہ ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جلدی جانے کی وجہ بتا دی آپ نے کہا مجھے اپنے گھر میں سونا یاد آ گیا آج لوگوں کو سونا کس کام کے لیے یاد آتا ہے اور سونا یاد آنے کے بعد لوگ کیا کرتے ہیں لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نماز میں سونا جو ان کے گھر میں پڑا ہوا تھا اور حجرہ مبارک میں وہ سونا یا کوئی سونے کی ڈلی پڑی تھی جو تحفہ تن آئی تھی آپ نے اپنے لیے خود خریدی نہیں تھی یہ سونے کی ڈلی جب آپ کو یاد آ گئی تو نماز میں خلل آیا آپ نے آج اگر ہم دیکھیں تو لوگوں کو سونا یاد آتا ہے اپنے سونے کو پہننے کے شوق میں سونے کو دکھانے اور ایگزیبٹ کرنے کے شوق میں یا سونے کو سنبھالنے کی فکر میں سونا یاد آتا ہے یا سونے کو بڑھانے کی فکر میں سونا یاد آتا ہے یا سونے کی وصیت یا تقسیم کے لیے سونے کے معاملات یا زیورات یاد آتے ہیں ایسا ہی ہوتا ہے یا سونے کو سنبھالنا ہے ہو میں تو اپنی رنگ باہر ہی رکھا ہی ہے نا اس کی حفاظت کی فکر ہوتی ہے یا میں نے ابھی نئی رنگ فلاں جگہ نہیں پہنی اس کو خریدنا اس کو بڑھانا اس کو تولنا اس کو تقسیم کرنا ان چیزوں میں یہ چیزیں یاد آتی ہیں لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وہ گھر میں رکھا ہوا سونا یاد آیا تو کس لیے یاد آیا تھا اور نماز میں خلل آیا تو پھر کیا کیا مشری تقاضوں سے یہ معاملہ ہوا لیکن آپ کا طریقہ یہ کہ جب وہ یاد آیا تو اللہ کی راہ میں تقسیم کرنے کے لیے یاد آیا اور جب اس یاد سونے کی یاد نے جب دل میں وہ کھٹکی تو اس کی وجہ سے جب اللہ اور اللہ کے بندے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق میں خلل آیا تو اس سونے کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنا اور تقسیم کرنے کا طریقہ اختیار کیا سونا یاد آیا تھا راہ اللہ خرچ کرنے کے لیے رب کو راضی کرنے کے لیے اور جب اس سونے کی یاد نے کیا کیا تھا نماز میں خلل ڈالا تھا تو اس کو راہ اللہ خرچ کر کے اپنے سے جدا کر دیا تاکہ قرب الہی پہلے سے زیادہ بڑھ جائے اللہ ہمیں دنیا کی محبتوں سے غنی کر دے زہد اور تقوی اور غنا عطا فرما دے اللہ توکل اور قناعت کے زیورات سے راستہ کر کے اپنے دنیا کے مال کو تن من دھن کو رب کی رضا کے لیے خرچ کرنے اور پیش کرنے کی توفیق عطا فرما دے باب نمبر 93 نماز پڑھ کر دائیں بائیں طرف سے پھیرنا اب یہ سارے کے سارے جو اعمال افعال آ رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز کے بعد ہے نماز کے بعد ہم نے ایک عمل دیکھا کہ مقتدیوں کی طرف پھرے دوسرا عمل دیکھا کہ آپ نے خطبہ دیا تیسرا عمل دیکھا کہ آپ فوراً اٹھ گئے اب چوتھا عمل آ رہا ہے کہ دائیں بائیں کی طرف پھرنا ظاہر جب نماز انسان باجماعت پڑھتے تو دائیں جانے بھی مقتدی ساتھی ہیں بائیں جانے بھی ہیں تو پھرنے کا تصور یا اٹھ کے رخ سمت کے اٹھ کے چلنا ہے تو اس کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے حدیث نمبر 484 حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اپنی نماز میں شیطان کا حصہ نہ بنائے کہ نماز کے بعد دائیں جانب سے پھرنے کو ضروری خیال کرے یقیناً میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اکثر اپنی بائیں جانب سے پھرتے دیکھا حدیث میں ایک بہت باریک سا
اور ایک لطیف سا نسخہ سمجھایا جا رہا ہے کہ نماز کے بعد جب تم پھرو رخ کرو سمت کرو ڈائریکشن کرو اٹھنے کے لیے یا ساتھ والے شخص سے مخاطب ہونے کے لیے تو نماز کے بعد پھرنے کے لیے اس بات کو لازم نہ کرو کہ تم نے بائیں کی جانب دائیں جانب ہی سے پھرنا ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر معاملات جب کرتے تھے تو آپ بائیں کی جانب کی بجائے دائیں جانب کو پریفرنس دیتے نظر آتے یہاں فرمایا گیا کہ تم صرف دائیں جانب کے پھرنے کو اپنے لیے لازم خیال نہ کرو اگر یہ لازم خیال کرو گے تو تم اپنی نماز میں شیطان کا حصہ بنا لو گے پھر ساتھ لاجکلی بتایا کہ میں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی دائیں کی جانب پھرتے تھے کبھی بائیں کی جانب پھرتے تھے یہ معاملہ کیا تھا نماز کے بعد پھرنا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کبھی دائیں اور کبھی بائیں کی جانب کچھ روایات میں کچھ صحابہ کہتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں نماز پڑھاتے تھے چونکہ حجروں کا سمت بائیں جانب تھا اس لیے مسجد نبوی میں مدینہ میں نماز پڑھاتے وقت آپ بائیں جانب پھرتے تھے سمجھ میں آئیے لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں ہوتے تھے یا مسجد نبوی کے علاوہ کہیں نماز پڑھتے یا پڑھاتے تھے تو چونکہ آپ ہر موقع پر دائیں جانب کو ترجیح دیتے تھے اس لیے سفر یا مسجد نبوی کے علاوہ کی حالتوں میں آپ دائیں جانب پھرتے تھے تو گویا دونوں اطراف میں پھرنے کا تصور مسنون ہے تو سپیسیفائی کر کے صرف دائیں جانب پھرنا کیا ہوگا یہ سمجھنا کہ صرف دائیں جانب پھرنا ہی مسنون ہے یا صرف دائیں جانب پھرنا ہی زیادہ ثواب ہوگا یہ ایک شکل میں ہلکی سی بدعت کا رنگ ہوگا کیونکہ آپ صرف دائیں جانب نہیں پھرے آپ کبھی بائیں جانب کبھی دائیں جانب پھرتے تھے تو اگر نماز کے بعد ایک شخص سپیسیفائی کر کے صرف نیکی سمجھ کے دائیں جانب ہی پھرنے لگا تو اس نے ایک ہلکا سا دین کے اندر اضافہ یعنی ہلکا سا ایک بدعت کا رنگ اپنے اس فعل کے اندر شامل کر لیا اور جب کسی عمل میں بدعت کا رنگ آ جائے تو وہ عمل کس کا حصہ ہوتا ہے وہ عمل شیطان کا حصہ ہوتا ہے کس قدر کراہت ہے دین میں اضافہ کرنے کی دین کے شکل اور دین کے احکامات میں کوئی عمل نیکی کی غرض اور غائد سے شامل کرنے کی کس قدر ناپسندیدگی اور کتنی تنبیہ اور کتنی ہوشیاری ضروری ہے بدعتوں سے بچنے کی اللہ ہمیں بدعات کو بھی سمجھنے اپنے گرد و پیش سے اپنے ماحول سے اپنے رسومات سے اپنے کلچر اپنے معاشرے سے بدعات کو سمجھ کر ان کو جڑ سے اکھاڑ کے سنتوں کو رائج کرنے کی توفیق عطا فرمائے باب نمبر 94 کچے لہسن پیاز اور گندنے کے بارے میں کیا حکم آیا ہے حدیث نمبر 485 حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اس پودے یعنی لہسن میں سے کچھ کھائے گا وہ ہمارے پاس ہماری مسجدوں میں نہ راوی کہتے ہیں کہ میں نے جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا سے سوال کیا کہ کیا اس سے آپ کی کیا مراد ہے انہوں نے فرمایا میرے خیال کے مطابق کچا لہسن مراد ہے یہ بھی کہا گیا کہ اس سے مراد اس کی بدبو ہے تو گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اب مسجد میں آنے کے لیے ایک اور ادب اور ایک سلیقہ جو ہے وہ سکھا دیا کہ جب کوئی شخص مسجد میں آئے تو وہ کیا کرے وہ کچا لہسن یا اس قسم کی جو باقی ترکاریاں سبزیاں جیسے کچا لہسن ہے پیاز وغیرہ جس کو کھانے سے منہ میں اس کی سمیل وغیرہ رہ جاتی ہے تو اس کو کھا کر مسجدوں میں آنے سے آپ نے منع فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت نفیس طبیعت تھے اور نفاست ہی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی امت کے افراد کے لیے بھی پسند کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا آپ کی نفاست آپ کے مزاج کی نفاست کا احساس اس سے آتا نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت زینب کے گھر آپ کے حجرے میں جب باری عصر سے مغرب میں تھی اور آپ حضرت زینب کے گھر چونکہ وہ شربت ایک شہد آ گیا تھا اور حضرت زینب اس شہد کا شربت بنا کے آپ کو پیش کرتی تھی آپ تناول فرماتے تھے اور ذرا سا وقت زیادہ وہاں پہ تاخیر سے بیٹھ جاتے تھے تو باقی امہات المومنین کو وہ جذبہ رقابت جب آیا تو انہوں نے حضرت حفصہ نے اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گٹھ جوڑ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک سے مغافیر کی سمیل آتی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مغافیر کے بنے ہوئے شہد کو اپنے لیے حرام کر دیا تھا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں آیت نازل کی تھی لما تحرم ما حل اللہ لک
کہ آپ نے اس چیز کو حرام ہی کیوں کر دیا جس کو اللہ نے آپ کے لیے حلال کیا ہے؟ اب اللہ نے کہا کیا آپ اپنی ازواج مطہرات کی رضامندی چاہتے ہیں اور اللہ کی رضامندی کو پس پشت پھینکتے ہیں؟ تو لہذا سورۃ تحریم میں اس کا تذکرہ اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مزاج اور آپ کی طبیعت کی ایک نفاست کا اظہار، اور یہ تربیت جو ہے نا وہ امت کو بھی کی جا رہی ہے، اور اس سے ملتی جلتی اگلی حدیث بھی ہے، حدیث نمبر 486. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص لہسن یا پیاز کھائے وہ ہم سے یا ہماری مسجد سے الگ رہے اور اپنی گھر میں بیٹھا رہے. اور ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک ہنڈیا لائی گئی جس میں سب ترکاری پکی ہوئی تھی، آپ نے اس میں سے کچھ بو پائی تو ان کے متعلق دریافت فرمایا، کیا چنانچہ جو ترکاریاں تھیں اس کو بتایا گیا، یعنی آپ نے پوچھا کہ اس میں کیا ہے تو آپ کو بتایا گیا کہ اس میں کیا کون سی ترکاری ہیں، تو آپ نے فرمایا اسے میرے کچھ صحابہ کے ذرا قریب کر دو. پھر جب ان صحابہ نے دیکھا تو اس کے تناول کو آپ نے ناپسند فرمایا، تو اس پر آپ نے فرمایا تم کھاؤ، کیونکہ یعنی میں نے نہیں کھائی لیکن تم لوگ کھا لو، کیونکہ میں تو اس سے مناجات کرتا ہوں، یعنی سرگوشی کرتا ہوں جس سے تم مناجات نہیں کرتے. گویا اصل میں یہ واقعہ جو ہے نا یہ اکثر روایات میں آتا ہے کہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مہمان تھے تو میزبان رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ایوب انصاری کے ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھانا پک کے پیش کیا جاتا تھا، اور آپ کا معمول تھا کہ آپ نے جتنا تناول فرمانا ہوتا تھا آپ کھا لیتے تھے اور باقی کا آپ برتن واپس بھیج دیتے تھے. گویا کھانا کھا کر کسی اور کو دے دینا یہ ناپسندیدہ نہیں ہوگا، بڑے تھال میں اگر کھانا ہے اس میں سے تھوڑا سا کھا کر دوسرے کو دے دینا یہ ناپسندیدہ نہیں ہوگا، کسی دوسرے کا چھوڑا ہوا کھانا کھا لینا بھی ناپسندیدہ نہیں ہے، یہ کوئی تکبر کو بلکہ عاجزی کی علامت ہے. اور پھر یہ کہ کسی بزرگ اور کسی اپنے نیکوکار شخص کا بچا ہوا کھا لینا یہ بھی کوئی ناپسندیدہ عمل نہیں ہے. تو حضرت ابو ایوب انصاری کے پاس جب وہ کھانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں سے جو بچا ہوا کھانا آتا تھا تو حضرت ابو ایوب انصاری بڑی رغبت اور بڑی محبت کے ساتھ وہ کھانا خود کھاتے تھے، بلکہ میرے روایات سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت ابو ایوب انصاری پوچھتے تھے کہ آپ نے کہاں سے کھایا تھا، اور پھر حضرت ایوب وہیں سے خود بھی اس کو کھاتے تھے. تو ایک دن حضرت ایوب کے گھر سے کیا ہوا کہ کچھ ساگ قسم کی ترکاری جو ہے نا، سبز پتوں کی سبزی کا تذکرہ آتا ہے کہ ساگ قسم کی ایک سبزی کی ہنڈیا جو وہ پکا کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کی گئی جس میں کچھ لہسن کی کچے سے لہسن کی سمیل تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں پوچھا اور آپ کو اس کی سمیل جو ہے وہ ناپسند ہوئی. آپ کا طریقہ ہمیشہ یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کھانا جو پیش کیا جاتا تھا دسترخوان پر اگر آپ کو پسند نہیں ہوتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ کہ نہ آپ اس کی تنقید کرتے تھے نہ آپ اس کا نقصان عیب نکالتے تھے اور نہ ہی کوئی خفگی کا اظہار کرتے تھے، صرف خاموشی سے اس کو کھانا چھوڑ دیتے تھے. یہ ہے سنت کا طریقہ. آپ دیکھیں کہ بس اوقات ہر انسان کا ایک اپنا مزاج ہے، ایک اپنی فطرت ہے، اور بس اوقات کئی دفعہ طبیعت اور بیماری اور وہ ساری چیزیں جو ہیں ہمارے ساتھ ہی ہیں نا، تو کئی دفعہ کوئی خاص قسم کا کھانا ہو سکتا ہے کہ ہمیں پسند نہ آئے، یا وہ کھانا پکا ہی نہ ہو، یا اس میں نمک وغیرہ زیادہ ڈل گیا ہو، یہ معمول ہے، بس اوقات ہو جاتا ہے. تو ایسی کیفیت میں کیا کرنا ہے؟ نہ لڑنا ہے، نہ جھگڑنا ہے، نہ غیظ و غضب، نہ غصے کا اظہار، نہ تنقید، یہ نہ شکری کا طریقہ ہے. اور پھر خود خاموشی کے ساتھ اس کو چھوڑ دینا، وہ خاموشی جو ہے وہی پیغام ہو جائے گی ناپسندیدگی کا. یہ پیغام اور یہ تربیت ہمیں کس کی کرنی ہے؟ اپنے شوہروں کی نہیں نا، اپنے بیٹوں اور اپنے ماتحتوں کو سکھانی ہے یہ تربیت ہے، تاکہ گھر کے اندر یہ ماحول جو ہے وہ آگے زیادہ خوبصورت آ جائے. بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت کہ آپ کو وہ کھانا جب پسند نہیں آتا تھا تو آپ خاموش رہتے تھے، تو آپ نے وہ کھانا تناول نہیں فرمایا. جب حضرت ابو ایوب انصاری کے سامنے وہ کھانا پیش کیا گیا اور آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کچھ بھی تناول نہیں کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل کے حوالے سے پوچھا، اور صحابہ اکرام نے بھی اس کو کھانے سے کچھ گریز کرنے کی جب خواہش کا اظہار کیا، کیونکہ آپ نے نہیں کھایا تو اس میں کوئی ناپسندیدگی ہوگی، کہیں یہ حرام تو نہیں، کہیں ناپسندیدہ تو نہیں، تو پھر اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کھانے کی وجہ بتائی کہ تم لوگ کھاؤ، میں نے اس لیے نہیں کھایا کہ اس کھانے میں ہلکے سے وہ سمیل لہسن کی سمیل تھی، اور میں حضرت جبریل امین سے ہم کلام ہوتا ہوں اور میرے معلم حضرت جبریل امین جو ہیں وہ بو سے سخت نفرت کرتے ہیں، تو لہٰذا میں اس سے ہم کلام ہوتا ہوں جس سے تم ہم کلام نہیں ہوتے، تو لہٰذا میں نے اس لیے نہیں کھایا، تم لوگ کھا لو. اس سے یہ بھی پتا چلتا ہے اور پچھلی حدیث سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ کچا لہسن یا اس قسم کی کچی سبزیاں جن کے ساتھ منہ میں سمیل آتی ہے ان کو کھا کے مسجد میں جانا
مسجد میں جانا یا اجتماعی نماز جیسے جنازے کی نماز ہے جیسے عید کی نماز ہے یا دین کی محفلیں قرآن و حدیث کی تعلیم کی مجلسیں اور محفلیں اور نشستیں جو ہیں جس میں اجتماعیت کا ایک تصور ہے ان میں جانا بھی پسندیدہ نہیں ہوگا اسی طرح صرف یہ نہیں کہ با جماعت نماز کے لیے مسجد میں جا کر میں جانا یہ چیزیں کھا کر پسندیدہ نہیں ہے خالی مسجد میں جا کھا کر بھی جانا پسندیدہ نہیں ہوگا کیونکہ اس سے کس کو اذیت ہوگی فرشتوں کو تو لہٰذا ایک شخص اگر یہ چیز کچی کھاتا ہے تو با جماعت نماز میں مسجد یا اور اجتماعی دینی جگہوں کے اوپر بھی جانا پسندیدہ نہیں ہے اور اسی طرح خالی مسجد میں بھی جانا پسندیدہ نہیں ہے لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ یہ سبزیاں کھانا یا ہنڈیا وغیرہ یا طعام میں ڈالنے کی ممانعت ہے اگر ان کو تیل وغیرہ میں ڈال کر یا ان کو سرکے وغیرہ میں ڈال کر یا ان کو پکا لیا جائے گا ان کی اسمیل نہیں رہے گی تو پھر کھانے کی ممانعت نہیں ہے صرف کچا کھا کر ان اجتماعی جگہوں پر جانے کی ممانعت کی گئی ہے باب نمبر 95 کم سن بچوں کا وضو یعنی بچوں کے لیے کس عمر میں وضو کا تصور موجود ہے اور کس عمر میں ان کو وضو کرنے کا تصور جو ہے وہ جائز ہوگا یعنی اس کے بعد ان کو وضو کرنا ضروری ہوگا حدیث نمبر 488 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک لا وارث بچے کی قبر پر سے گزرے جو سب سے علیحدہ تھی تو وہاں آپ نے امامت فرمائی اور لوگوں نے آپ کے پیچھے صف باندھی اصل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا ایک لا وارث بچے کی قبر کے اوپر سے اور آپ نے نماز پڑھائی یہ نماز کون سی ہے نماز جنازہ ہے اکثر روایات میں پتہ چلتا ہے تو گویا نماز جنازہ فوت ہونے کے بعد اس انداز میں بھی پڑھی جا سکتی ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ حدیث سے ہمیں یہ بھی واقعہ موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غائبانہ نماز جنازہ بھی ادا کی تو دونوں طریقے سے نماز جنازہ اس اضافی شکل میں ادا کرنے کا طریقہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اور اس میں آپ کے پیچھے صف بندی ہوئی گویا با جماعت نماز جب نماز جنازہ کی کروائی جاتی ہے تو اس میں صف بندی کا طریقہ باقی با جماعت نماز کی طرح موجود ہوتا ہے اب اس میں جس وجہ سے اس حدیث کو یہاں پہ اس باب میں رکھا گیا اس کا مقصد اس حوالے سے ہے کہ بچوں کے وضو کا اور بچوں کے با جماعت نماز کا تذکرہ کیا جا سکے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ اس حدیث میں بھی اور حدیث نمبر 490 میں بھی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے حضرت ابن عباس جس وقت انہوں نے اس اجتماعی نماز میں اور اگلی اجتماعی نماز میں انہوں نے حصے وہ شامل ہوئے اس وقت وہ عمر میں بہت چھوٹے تھے مجھے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت ابن عباس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت ان کی عمر 13-14 سال تھی تو جب وفات کے وقت ان کی عمر 13-14 سال ہے تو یہ جب وہ با جماعت نماز جنازے کی نماز ہے یا آگے عید کی نماز ہے جس میں وہ حاضر ہو رہے ہیں تو کون سی عمر میں حاضر ہو رہے ہیں ظاہر ہے تقریباً 11-12 سال کی عمر سے زیادہ تو ان کی عمر نہیں ہوگی تو گویا یہاں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ چھوٹے بچے نابالغ لڑکے نابالغ بچے با جماعت نماز میں چاہے وہ نماز جنازہ ہے چاہے وہ جمعہ کی نماز ہے چاہے وہ عیدین کی نماز ہے اور چاہے وہ با جماعت نماز ہے چھوٹے نابالغ بچے با جماعت نماز میں اجتماعیت میں شامل ہو سکتے ہیں اور یہیں سے یہ جواز بھی نکلتا ہے کہ نابالغ بچوں کے لیے وضو کا تصور کیا ہے وضو کے حوالے سے آپ جانتے ہیں نا کہ ہمیں حدیث میں پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ تاکید ہے کہ جب تمہارے بچے 7 سال کے ہو جائیں کچھ حدیث میں 7 سال کے الفاظ ہیں اور کچھ حدیث میں ایک اشاریہ اور ایک کنایہ کی شکل میں کہ جب ان کے دودھ کے دانت ٹوٹ جائیں اور یہ عموماً کیا عمر ہوتی ہے 6 سے 7-8 سال کی عمر ہوتی ہے کسی بچے کے ذرا 6 سال کی عمر میں کسی کے 8 سال کی عمر میں لیکن عموماً بٹوین 7 ایئرز بچوں کے دودھ کے دانت ٹوٹ جاتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تمہارے بچوں کے دودھ کے دانت ٹوٹ جائیں اور کچھ روایات میں 7 سال کا تذکرہ بھی ہے تو انہیں نماز کی تاکید کرو انہیں نماز کی تلقین کرو اور نماز کی طرف ان کو راغب کرو ان کو نماز پڑھاؤ اور پھر یہاں تک حدیث میں تاکید موجود ہے کہ جب وہ 10 سال کی عمر کے ہو جائیں اور وہ نماز نہ پڑھیں تو پھر ان کو مارو یہ مار کوئی تشدد کی مار نہیں ہے اصل بات ہے کہ حدیث نے تو صحیح طریقہ سکھا دیا جس بچے کو 7 سال سے ترغیب دلا کے تلقین کر کے اس کو 7 سال سے عادت ڈال دی جائے گی اس کو
10 سال میں مارنے کی ضرورت نہیں پڑے گی 10 سال میں مارنے کی ضرورت اسے کو پڑے گی جس سے پہلے پچھلے 3 سال محنت مشقت اور محبت سے کام نہیں کیا گیا اصل میں وہ مار مشقت اسی وقت ہوگی جب ماں باپ سے اس عملی ابتدائی طور پر ان کی تربیت میں کمی اور کوتاہی کا معاملہ ہوا بہرحال حدیث میں کہ جب وہ 10 سال کے ہو جائیں اور وہ نماز نہ پڑھیں تو پھر اس کو مارا جائے اور اسی حوالے سے امام احمد امام شافعی کے نزدیک اسی حدیث کے حوالے سے کہ اگر 10 سال کے ہو جائیں اور وہ نماز نہ پڑھیں تو انہیں مارا جائے تو گویا ان کے نزدیک پھر 10 سال کی عمر میں نماز واجب ہوگی اور نماز واجب ہے تو وضو بھی واجب ہوگا تو لہٰذا امام احمد اور امام شافعی کی رائے یہ ہے کہ 10 سال کی عمر کے بچے پر وضو واجب ہے لیکن جمہور علماء کی رائے یہ ہے کہ وضو کا واجب اور وضو کا فرض ہونا بلوغ پر ہے کہ جب بچہ یا بچی بالغ ہو جائے تو تب اس پر کیا ہے تب اس پر وضو فرض ہے اور ابو داؤد کی حدیث کا حوالہ جو موجود ہے وہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مارنے کا حکم دیا اس کی تاویل اور اس کا اصل حکم یہ ہے کہ وہ مارنے کا حکم بنیادی طور پر اس حکم کے واجب ہونے کے حوالے سے نہیں ہے وہ صرف تربیت اور اس کی سختی کے حوالے سے یعنی مارنے کا حکم اس عمل اور اس عبادت کی وجوب کی انڈیکیشن نہیں ہے وہ صرف تربیت کی سختی کے لیے کہا گیا ہے اور حوالہ وہ حدیث کا بھی موجود ہے کہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ لڑکے سے قلم اٹھا لی گئی یہاں تک کہ احتلام ہو قلم اٹھا لی گئی یعنی اس کا عمل نہیں لکھا جائے گا یعنی گناہ نہیں لکھا جائے گا جب تک بالغ نہ ہو جائے نماز وضو غسل کے فرضیت کا معاملہ بلوغ کے ساتھ ہے قلم اٹھا لی گئی جب تک وہ بالغ نہ ہو جائے یعنی بالغ ہونے کے بعد ہی گناہ لکھا جائے گا اس سے پہلے گناہ نہیں جب قلم اٹھا لی گئی کا تو مطلب ہے وہ بڑا واضح حدیث اسی سے ملتی جلتی اسی ٹاپک پر آگے حدیث نمبر 489 حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعے کے دن ہر نوجوان پر غسل واجب ہے حدیث کے الفاظ ہیں واجب علی کل مختلف ہر وہ شخص جو نوجوان ہے اور بلوغ تک پہنچ گیا اس پر غسل واجب ہے تو لہٰذا غسل اور وضو کے معاملات یکساں ہیں ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں وجوب کب ہوگا جب بلوغ کا معاملہ ہے حدیث نمبر 490 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان سے ایک آدمی نے دریافت کیا کہ آیا تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ عیدگاہ میں تھے یہ اسی لیے حدیث یہاں پہ رکھی گئی ہے اس سے اور بھی چیزیں ثابت ہوں گی لیکن اصل مقصد جس کے لیے یہ حدیث رکھی گئی ہے یہ واضح کرنے کہ حضرت ابن عباس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عیدگاہ میں یعنی عید کی اجتماعی نماز میں ایک نابالغ بچے کی کیفیت میں بھی نماز میں شامل تھے کیا تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ عیدگاہ گئے ہو انہوں نے کہا کہ ہاں اگر میری قرابت آپ کے ساتھ نہ ہوتی تو کم سنی کے باعث شاید میں نہ جا سکتا یعنی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عیدگاہ میں صرف آپ کے ساتھ ساتھ اس لیے تھا کہ میں ابھی کم عمر تھا ابھی وہاں کے سارا واقعہ بھی بتاتے ہیں کہ میں چھوٹی عمر کا تھا اسی لیے آپ کے ساتھ سارے مرحلے میں رہا کم سنی کے باعث شاید نہ جا سکتا آپ پہلے اس نشان کے پاس آئے جو قصیر بن سلط کے پاس تھا پھر وہاں آپ نے خطبہ دیا پھر آپ عورتوں کے پاس تشریف لے گئے پھر ان کو وعظ و نصیحت کی انہیں صدقہ اور خیرات کا حکم دیا اس پر ایک عورت اٹھی تو اس نے اپنی انگوٹھی کی طرف ہاتھ بڑھایا اور حضرت بلال کی چادر میں ڈالنے لگی پھر حضرت بلال سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر تشریف لے آئے کیا پتہ چل رہا ہے ایک تو ظاہر ہے یہ حوالہ حضرت ابن عباس بتا رہے ہیں کہ میں عید گاہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا گویا نابالغ بچہ ابھی بلوغ سے پہلے وہ اجتماعی نمازوں میں شامل بھی ہو سکتا ہے اور اس کے لیے وضو کا حکم ظاہر ہے بہر کیف موجود ہوگا اس حالت میں اور دوسری وجہ حضرت ابن عباس نے بتائی کہ ہاں میں آپ کے ساتھ تھا اور میں آپ کے ساتھ سارے مرحلے میں اس لیے رہا تھا کیونکہ ابھی میں بہت چھوٹی عمر کا تھا ابھی نابالغ تھے اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ رہے تھے کیونکہ خواتین اسلام کو ان کے سے پردہ نہیں تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی کہتے ہیں کہ میں آگے گیا جب آپ نے عورتوں کو خطبہ بھی دیا ان کو واعظ و نصیحت بھی کی اور پھر میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو مال خرچ کرنے کا تذکرہ کیا اور اللہ کی راہ میں انفاق کی تاکید اور واعظ و نصیحت کی تو صحابیات کا رویہ کیا ہے انسٹنٹینیس ریسپانس اینڈ ریئیکشن آپ نے ادھر تاکید کی کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو ادھر ہی صحابیات اپنی انگلیاں اور اپنی بالیاں اور اپنا سب کچھ اتارنے لگی تو اللہ سبحانہ تعالی ہمیں بھی ایسے ہی فوری عمل سمعنا و اطعنا کی توفیق عطا فرمائے تو اس پر
واضح طور پر یہ پتہ چل رہا ہے کہ ایک نابالغ بچہ باجماعت نمازوں میں اجتماعی نمازوں میں بھی شامل ہو سکتا ہے اور بلوغ سے پہلے وضو کا معاملہ ہو سکتا ہے لیکن فرضیت کا معاملہ نہیں ہے. حدیث نمبر باب نمبر 92 رات اور اندھیرے میں عورتوں کا مسجد کی طرف جانا. حدیث نمبر 491 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان فرماتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ اگر رات کے وقت تمہاری عورتیں مسجد میں جانے کی اجازت مانگیں تو انہیں اجازت دے دو. حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے امت کے مردوں کو ایک تاکید کی جا رہی ہے کہ اگر تمہاری عورتیں رات کے وقت مسجد جانے کی اجازت مانگیں تو انہیں اجازت دے دو. دو کانسیپٹس اس میں ہیں, ایک تو یہ کہ رات کو اجازت مانگیں اور دوسرا یہ کہ مسجد جانے کی اجازت مانگیں. تو پہلی بات تو یہ سمجھ میں آتی ہے کہ بیوی کے لیے شوہر گھر سے نکلنے کے لیے, چاہے وہ مسجد ہی کیوں نہیں جا رہی, یہ مسجد جا رہی ہے خواتین اسلام, لیکن مسجد بھی ایک خاتون اسلام اپنے شوہر کی اجازت اور اس سے اجازت مانگے بغیر نہیں جائے گی. یہ پہلا تصور سمجھ آ رہا ہے. کہاں بازاروں میں, گلیوں میں, کوچوں میں, شاپنگز میں, ونڈو شاپنگز میں, کافی پارٹیوں میں, کمیٹی پارٹیوں میں, میکے میں جانے کا تصور کہیں شوہر کی مرضی, اس کی رضا مندی اور اس کی اجازت کے بغیر تصور موجود نہیں ہے. دوہرا لیں, حدیث میں بہت زیادہ دفعہ آپ کو سناتی ہوں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین اسلام کو واضح طور پر بتا دیا تھا کہ جب ایک عورت اپنے گھر سے اپنے شوہر کی مرضی یا اجازت کے بغیر نکلتی ہے تو آسمان پر ایک فرشتہ اس پر لعنت کرتا ہے. آسمان پر ایک فرشتہ اس پر لعنت کرتا ہے اور جس چیز پر اس کا گزر ہوتا ہے. وہ جو ونڈو شاپنگ کے لیے جاتی ہے نا, تو پتہ نہیں کتنی چیزوں پہ سے اس کا گزر ہوتا ہے, ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے, جس چیز پر اس کا گزر ہوتا ہے وہ سب چیزیں اس پر لعنت کرتی ہیں یہاں تک کہ وہ اپنے گھر واپس پلٹ نہ آئے. تو لہٰذا مسجد میں دن کو رات کو جس وقت جانا ہے شوہر کی اجازت کے بغیر, اس کی مرضی, اس کی رضا کو جانے اور پوچھنے کے بغیر, ایک خاتون اپنے گھر کے دہلیز سے اس قوام مرد کی اجازت کے بغیر نہیں نکل سکتی. دوسری بات کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام میں شوہروں کو اجازت کا اختیار دیا ہے کہ وہ اجازت دیں یا نہ دیں. اجازت, پوچھ, سپرویژن اور روک اور ٹوک کا اختیار اور مجاز اور قدرت اس شوہر کو دی گئی ہے. دی گئی ہے تو اسی لیے کہا جا رہا ہے نا کہ اجازت دے دو. اجازت دینے کی طرف راغب کیا جا رہا ہے کس شخص کو, جس کے پاس اجازت دینے یا نہ دینے کا اختیار ہے. تو لہٰذا کنٹرولر گھر کے اندر وہ قوام مرد ہی ہے اور اس کو اختیار دیا گیا اور اس کو مرضی دی گئی ہے کہ وہ اجازت دے یا نہ دے. اس کی ماتحت کو کہا گیا ہے کہ وہ اجازت لے گی اور اس کو اختیار دیا گیا ہے کہ وہ دے گا یا نہیں دے گا. یہی ہے اس کے قوام ہونے کی ذمہ داری. اور پھر یہ قوام ہونے کی ذمہ داری پر جس کو اجازت دی گئی ہے, پھر اس کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ وہ کس کام کی اجازت دے رہا ہے. وہ پھر اس بات پر سوال کیا جائے گا کہ جس کو اجازت کا روک اور ٹوک کا اختیار دیا گیا تھا, کیا اس نے حلال پر اور حرام پر روکا تھا, کیا حرام جگہوں سے جانے پر روکا تھا, کیا منع کردہ جگہوں یا گناہ کی جگہوں پہ جانے سے روکا تھا. جس کو اختیار دیا گیا ہے روک ٹوک کا, پھر اس سے سوال بھی ہے کہ اس نے روکا تھا کہ نہیں روکا تھا. بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تاکید کر دی اور یہ مشورہ دے دیا کہ اگر تمہاری بیویاں رات کے وقت مسجد میں جانے کی اجازت مانگے تو ان کو اجازت دے دیا کرو. یہ وہی ہے جو آپ نے فرمایا تھا کہ اللہ کی بندیوں کو اللہ کی مسجدوں میں جانے سے نہ روکو. یہ وہی ہے نا جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خواتین اسلام کا ان کو مسجد میں جانا, کہ ان کی طبیعت کے اندر ذرا تشدد تھا, تو حضرت عمر جب خواتین اسلام کو مسجدوں میں جاتے دیکھتے تھے تو وہ روکتے تھے. تو پھر ایک صحابیہ نے, اور کچھ روایات میں آتا ہے, ایک صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے کوٹ کی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی بندیوں کو اللہ کی مسجدوں میں جانے سے نہ روکو, تو آپ کیوں روکتے ہیں. تو لہٰذا یہ ازواج کو, شوہروں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید کی, اور خاص طور پہ رات کا تذکرہ اس لیے کہ رات کے اندھیرے میں خواتین اسلام کے لیے ایک پردے کی کیفیت ہے
اور اس وقت آپ کو پتا ہے کہ خواتین اسلام جب مسجد نبی میں جاتی تھی تو زیادہ تذکرہ کس وقت ہے یہ اندھیرے کے اوقات میں نا کہ ایک تو وہ فجر کی نماز میں جاتی تھی اور پھر مغرب اور عشاء کے نمازوں میں جانے کا تذکرہ ویسے تو خیر دن کے اوقات میں بھی ہیں لیکن یہاں پر خاص طور پر رات کے وقت کا تذکرہ ہے تاکہ وہ عورتوں کے پردے کا اہتمام جو ہے وہ اندھیرے کی وجہ سے ان کے پردے کا اہتمام جو ہے وہ موجود ہو بہرحال گھروں سے عورتوں کے نکلنے کیا تصور بھی موجود ہے ہمارا دین جہاں وقر نفی بیوت قنہ کا حکم دیتا ہے کہ اپنے گھروں میں ٹک کر اپنے قرار اور اپنے جمال اور اپنے وقار کے ساتھ بیٹھو وہاں پہ باہر نکلنے کی اجازت دیتا ہے کوئی ایک پنجرے کے اندر قید کر کے چادر اور چار دیواری پر پابند نہیں کر دیتا ہاں جب چار دیواری سے باہر نکلنے کا طریقہ اس چادر اور جلباب کے ساتھ ادب اور سلیقے کے حدود کے اندر سکھاتا ہے لیکن عورتوں کو اور خواتین اسلام کو شریعت اور دین قرآن حدیث سنت صرف اس چار دیواری کا پابند نہیں کرتی ضرورت کے تحت حکمت کے تحت مجبوری کے تحت اور تبلیغ اور ارشاد اور تعلیم کے مقاصد کے تحت ہاں حدود اللہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اپنے شوہر کی رضا مندی اور اجازت کے ساتھ ان کو حدود الہی کے مطابق نکلنے کی اجازت موجود ہے اللہ سبحانہ تعالی ہمیں حدود الہی کو قائم رکھنے ان کو جاننے سیکھنے ماننے اپنی زندگی میں رائج کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ سبحانہ تعالی ہم نے کتاب الاذان کے سارے احکامات پڑھے اللہ ہمیں ان کا علم عطا فرما ان کا فہم عطا فرما اللہ ان سارے کے سارے سنتوں کو اپنی نمازوں میں شامل کر کے اپنی نمازوں کے حسن میں اضافے کی توفیق عطا فرما اللہ ہماری نمازوں کو سنت کے رنگ اور سانچے میں ڈھال دے اور اللہ ہم جیسی نمازیں پڑھتے ہیں ان کو قبول فرما لے نمازوں میں حسن عطا فرما ربنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک رب عینی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک رب جعلنی مقیم الصلاة و من ذریتی ربنا تقبل دعا ربنا اغفر لی ولی ولدی و للمؤمنین یوم یقوم الحساب آمین ثم آمین